बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, इस बात पर हर एक मुसलमान का ईमान है कि उसको मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और उसने जो नेकी या गुनाह दुनिया में किए हैं उसका बदला लेना है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद बच्चों का हिसाब किताब कैसे होगा और क्या बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे या नहीं, और क्या मरने के बाद बच्चों को भी उनकी कब्रों में अजाब होगा या नहीं। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जब काफिर व मुशरिक के बच्चे मर जाते हैं तो मरने के बाद उन काफिर व मुशरिक के बच्चों के साथ क्या सलूक किया जाता है, और क्या काफिर व मुशरिक के बच्चे भी मरने के बाद जन्नत में जाएंगे। और अगर कोई मासूम बच्चा कुफ्र कर दे, यानी अगर किसी मासूम बच्चे ने अल्लाह को मानने से इनकार कर दिया या नमाज को मानने से इनकार कर दिया या फिर रोज़े को मानने से इनकार कर दिया या फिर उन बातों से इनकार कर दिया जिन बातों से इंसान का ईमान चला जाता है, तो इसका मतलब उस मासूम बच्चे ने कुफ्र किया। और अगर उसने कुफ्र किया तो किस उम्र में उस बच्चे के कुफ्र को माना जाएगा। मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश करते हैं कि इस वीडियो को आखिर तक पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और उस दिन से डरो जब कोई किसी के कुछ काम ना आएगा और ना ही किसी की सिफारिश मंजूर की जाएगी। यानी मिसाल के तौर पर अगर बेटा गुनहगार है और आप चाहें कि अपने बेटे को अल्लाह ताला से बख्शवा लें उसकी सिफारिश करके, उसकी गवाही देके, तो ऐसा भी नहीं माना जाएगा। मतलब कोई भी किसी की सिफारिश करके उसको बचा नहीं सकता और ना ही किसी से किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा। यानी अगर कोई चाहे कि मेरे पास 10 नेकी कम है और मैं किसी से 10 नेकी लेके उसको पूरा कर लूं या किसी को 10 नेकी दे दूं, तो ये भी कबूल नहीं किया जाएगा और ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। यानी अगर कोई चाहे कि मैं उसकी मदद कर दूं या उससे मदद ले लूं, तो कोई ऐसा भी नहीं कर पाएगा। और मेरे दोस्तों, क़यामत का दिन एक ऐसा ख़तरनाक दिन होगा जिस दिन प्रेग्नेंट औरतों के हमल गिरा दिए जाएंगे और उस दिन नफ्से नफ्सी का ये आलम होगा। यानी उस दिन लोगों को सिर्फ अपनी ही टेंशन लगी होगी। जैसे माँ अपने बेटे को भूल जाएगी और औलाद अपने माँ बाप को भूल जाएगी। और उस दिन कोई किसी के कुछ काम ना आएगा, हर एक को सिर्फ अपने ही हिसाब किताब की टेंशन लगी होगी और हर एक इंसान अपने आमाल के मुताबिक अपने अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा। यानी जिसने दुनिया में जैसा काम किया उसके उसी काम के हिसाब से उसको उसकी जगह तक पहुंचा दिया जाएगा। जैसे अगर किसी ने गुनाह किया तो उसको जहन्नुम में पहुंचा दिया जाएगा, या अगर किसी ने नेकी की तो उसको जन्नत में पहुंचा दिया जाएगा। मेरे दोस्तों, इस बात पर हर मुसलमान का ईमान है कि उसको मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और उसने जो नेकी या गुनाह दुनिया में किए हैं उसी का बदला लेना है। मेरे दोस्तों, इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान को सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है। कब्र आखिरत के घरों में से सबसे पहला घर है और कब्र से ही हर इंसान का हिसाब किताब शुरू हो जाता है। और जो कब्र के इम्तिहान में पास हो जाता है तो उसके आगे के रास्ते साफ हो जाते हैं, और जो कब्र के इम्तिहान में पास नहीं हो पाता तो उसके आगे के रास्ते बहुत मुश्किल हो जाते हैं और वो उनको पार नहीं कर पाता। मेरे दोस्तों, जब भी कोई इंसान मरता है तो उसको कब्र के अंदर दफना दिया जाता है, फिर चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो या नौजवान। इस तरह जैसे उस मरने वाले शख्स को दफनाया जाता है तो 2 फरिश्ते उसकी कब्र में आते हैं जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते उस मरने वाले शख्स से सवाल करते हैं और वो मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवाल का जवाब देता है। अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों का जवाब ठीक दे देता है तो उसको जन्नत की खुशखबरी दे दी जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों का जवाब नहीं दे पाता तो उसकी कब्र को जहन्नुम का गड्ढा बना दिया जाता है। जैसा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गड्ढों में से एक गड्ढा, और कब्र आखिरत की मंजिलों में से सबसे पहली मंजिल है। जिसने इसको आसानी से पार कर लिया तो आगे की मंजिल इसके लिए आसान है, और जो इस मंजिल को पार ना कर सका तो आगे की मंजिल बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मेरे दोस्तों, अब बात करते हैं कि अगर कोई नाबालिग बच्चा
بالغ ہونے سے پہلے مر جائے تو کیا اس سے بھی قبر میں حساب کتاب لیا جاتا ہے اور اس سے بھی سوال جواب کیے جاتے ہیں؟ تو اس کے بارے میں الگ الگ باتیں ملتی ہیں۔ کچھ باتوں کے حساب سے چھوٹے بچوں سے قبر کے اندر سوال جواب کیے جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قبر کے اندر ان مرنے والے بچوں کی عقل کو بڑھا کر برابر کر دے گا، اور پھر یہ مرنے والے بچے اپنی عقل کے بڑھ جانے پر ان فرشتوں کے ان سوالوں کے جواب دیں گے۔ اور ایک دوسری بات ہے جس کے حساب سے بچوں سے قبر میں کوئی حساب کتاب نہیں لیا جائے گا، کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں اور ان پر شریعت کا کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا۔ اسی وجہ سے بچوں سے قبر میں کوئی سوال جواب نہیں کیا جائے گا۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں ان بچوں کی جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوئے یا مشرکوں کے گھر میں پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے مر گئے۔ تو کیا ایسے بچے مشرک اور کافر کہلائیں گے؟ اور قبر کے اندر ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ تو اس کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے مشرک اور کافروں کے بچوں کے بارے میں پوچھا گیا تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جب ان بچوں کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ خوب جانتا تھا کہ یہ بچے بڑے ہو کر کیا کریں گے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک خواب دیکھا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک باغ میں ہیں اور ایک بہت لمبا آدمی اس باغ میں چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں، اور اس آدمی کی لمبائی اتنی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس آدمی کو دیکھنے کے لیے اپنی گردن پاک کو اوپر اٹھاتے ہیں، کیونکہ وہ شخص اتنا لمبا تھا کہ جیسے وہ آسمانوں سے باتیں کر رہا ہو۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے شخص کے بارے میں پوچھا اور ان بچوں کے بارے میں بھی پوچھا۔ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نے جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے اگل بغل میں جو بچے کھیل رہے تھے وہ بچے ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے فطرت سلیم پر ہی مر گئے، یعنی وہ بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے اسلام پر ہی مر گئے۔ تو ایسے بچوں کے ساتھ آخرت کے اندر وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر وہ کافر یا مشرک بنتا ہے۔ جیسا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو بعد میں یہودی یا نصرانی یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ یعنی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر اس کے ماں باپ اس کو کافر، مشرک یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا بچہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوا لیکن وہ بالغ ہونے سے پہلے مر گیا تو وہ اسلام پر ہی مرے گا۔ تو دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ بچے کی کس عمر میں بچے کے کفر کو مانا جائے گا۔ تو اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ جب بچہ عقل مند اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان کرنے لگ جائے تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کو مانا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ اور علماء اکرام کا کہنا ہے کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کو مانا جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کافروں اور مشرکوں کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں، اور اگر یہ جنت میں جائیں گے تو جنت میں ان کو کہاں رکھا جائے گا۔ میرے دوستو، اس کے بارے میں الگ الگ روایات ملتی ہیں۔ کچھ روایات کے حساب سے جس طرح مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے، اسی طرح وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے وہ مر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ ان معصوم بچوں کو بھی جنت میں بھیج دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں تب تک نہیں بھیجے گا جب تک کہ اس کے اعمال کا حساب کتاب نہ ہو جائے۔ اور معصوم بچوں پر کیونکہ شریعت کا قانون لاگو نہیں ہوتا، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ معصوم بچوں کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرمائے گا۔ اور کچھ روایات کے حساب سے کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں تو جائیں گے لیکن یہ جنت میں جنتی مسلمان بچوں کے ساتھ ہوں گے،
یعنی جنتی مسلمان بچوں کے ساتھ ان کی نگرانی میں رہیں گے، اور یہ بچے ان مسلمان بچوں کی خدمت کریں گے۔ اور کچھ علماء کرام اس مسئلے پر چپ رہتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کے بچوں کے ساتھ کیا سلوک فرمائے گا، واللہ تعالیٰ عالم۔ میرے دوستو، ان ساری روایتوں میں سے سب سے صحیح روایت یہ ہے کہ جو بھی بچہ بالغ ہونے سے پہلے مر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جگہ عطا فرماتا ہے، اور بالغ ہونے سے پہلے مرنے والے سارے بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذمہ داری میں ہوتے ہیں، اور ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے، پھر چاہے وہ مسلمانوں کے بچے ہوں یا کافروں کے بچے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان ساری برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کی وجہ سے پہلی قومیں ہلاک ہوئیں اور اللہ تعالیٰ کے دردناک عذابات کی مستحق قرار پائیں۔ میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پوری طرح سمجھ میں آ گئی ہوگی اور آپ کے سارے سوالوں کا جواب بھی آپ کو مل گیا ہوگا۔ تو ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔